वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज तुल्ला बुर्ज मीज़ान लिब्रा से है तो आज की ये वीडियो आपके लिए नहायत अहम साबित हो सकती है, क्योंकि हम बात करेंगे 15 जुलाई से 30 जुलाई साल 2026 के इस अरसे की, जिसमें आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों में कुछ अहम तब्दीलियों के आसार दिखाई देते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी बात जहन में रखें। एक मुसलमान होने के नाते हमारा कामिल ईमान इस बात पर है कि कायनात का हर निज़ाम, हर सियारा, हर सितारा और हर तब्दीली सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के हुक्म से होती है। किसी भी मखलूक को गैब का इल्म हासिल नहीं। हमारा मकसद सिर्फ़ हालात और रुझानात को समझना, बेहतर मनसूबा बंदी करना और अपनी ज़िंदगी में मस्बत फ़ैसले करना, ना कि गैब का दावा करना है। अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल बोलते हाथ को सब्सक्राइब करें, वीडियो को पसंद करें और आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आज की गुफ्तगू में हम किस्मत, सफ़र, तालीम, कैरियर, माली मामलात, ख़ानदानी ताल्लुकात, रिश्तेदारी, इज़्दिवाजी ज़िंदगी, सेहत और आइंदा दिनों की अमली हिकमत अमली पर तफसीली से बात करेंगे। तो सबसे पहले बुर्ज लिब्रा के अफराद के लिए इस वक्त अतारद एक ऐसी कैफियत में मौजूद है जो किस्मत, इल्म, आला तालीम, लंबे सफ़र और बैरून मुल्क से मुतल्लिक़ मामलात पर असर डाल सकता है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी अहम काम के मुकम्मल होने का इंतज़ार कर रहे थे तो आने वाले दिनों में कुछ पेशरफ्त देखने को मिल सकती है। अलबत्ता हर काम अपनी रफ्तार से होगा, इसलिए जल्दबाजी नुकसान का बाइस बन सकती है। अगर आप बैरून मुल्क तालीम हासिल करना चाहते हैं, किसी मुलाजमत के लिए दरख्वास्त दी हुई है, वीज़ा, इमिग्रेशन या कानूनी दस्तावेज़ात के सिलसिले में इंतज़ार कर रहे हैं, तो इस अरसे में सब्र, एहतियात और दुरुस्त मनसूबा बंदी इख्तियार करें। बाज़ औक़ात ताख़ीर इंसान के लिए खैर का सबब बन जाती है, क्योंकि अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि कौन सा वक्त हमारे लिए ज़्यादा मुनासिब है। इस दौरान कोशिश करें कि हर अहम दस्तावेज़ात को अच्छी तरह जांच करें। किसी की सुनी सुनाई बातों पर फ़ैसला ना करें, बल्कि मुस्तनिद मालूमात हासिल करें। अगर सफ़र ज़रूरी हो तो मुकम्मल तैयारी के साथ रवाना हो, ताकि बाद में किसी परेशानी का सामना करना ना पड़े। यह अरसा सिर्फ सफ़र या किस्मत तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि आपके ख़ानदानी ताल्लुकात पर भी असरअंदाज हो सकता है। कुछ लोगों की अपने बहन भाइयों, वालिदैन या करीबी रिश्तेदारों से मुलाकातें बढ़ सकती हैं, जबकि बाज़ अफराद के लिए पुराने इख्तलाफात ख़त्म करने का मौका पैदा हो सकता है। अगर किसी अजीज़ से नाराज़गी चली आ रही है तो पहल करने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। रिश्ता जोड़ने वाला हमेशा अल्लाह ताला के नज़दीक पसंदीदा होता है। कभी कभी एक नरम लहजा, एक सलाम या एक फ़ोन कॉल बरसों की दूरियां ख़त्म कर देती है। अपने वालिदैन की खिदमत को अपनी अवलीन तरजीह बनाएं। अगर वो आपके साथ हैं तो इनकी कदर करें, और अगर दुनिया से जा चुके हैं तो इनके लिए दुआ, सदका जारिया का एहतमाम करें। यही वो अमाल हैं जो इंसान की ज़िंदगी में हकीकी बरकत लेके आते हैं। अगर आप शादीशुदा हैं तो ये वक्त एक दूसरे को बेहतर अंदाज में समझने का है। मुमकिन है घरेलू ज़िम्मेदारियाँ, माली दबाव या मसरूफ़ियात आप दोनों के दरमियान फ़ासले पैदा कर रहे हों, लेकिन याद रखें कि हर मसले का हल गुफ्तगू, बर्दाश्त और एतमाद में पोशीदा है। अपने शरीके हयात की बात को तवज्जो से सुनें, इनकी ज़रूरियात को समझने की कोशिश करें और छोटी छोटी बातों को अना का मसला ना बनाएं। बाज़ औक़ात एक मुस्कुराहट, एक अच्छा जुमला या थोड़ा सा वक्त पूरे घर का माहौल बदल देता है। अगर अभी तक शादी नहीं हुई तो जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें। रिश्तों के इंतखाब में सिर्फ ज़ाहिरी चीज़ों की बजाय इखलाक, किरदार, दीनदारी और ख़ानदान को भी अहमियत दें, क्योंकि कामयाब इज़्दिवाजी ज़िंदगी सिर्फ मोहब्बत से नहीं बल्कि एतमाद, एहतराम और ज़िम्मेदारी से कायम रहती है। याद रखें कि दुनिया की हर कामयाबी इस वक्त खूबसूरत लगती है जब घर का माहौल पुरसकून हो, वालिदैन खुश हों, रिश्तेदारों से ताल्लुक़ अच्छा हो और मियाँ बीवी एक दूसरे के लिए सुकून का बाइस बने। अब हम बात करते हैं आपकी पेशा वराना ज़िंदगी, कैरियर और इन मौक़ों की जो 15 से 30 जुलाई साल 2026 के दौरान आपके सामने आ सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इंसान की ज़िंदगी में रिज़्क़, इज़्ज़त और कामयाबी सिर्फ ओहदे या दौलत का नाम नहीं, बल्कि असल कामयाबी ये है कि इंसान को अपने काम में इत्मीनान भी हासिल हो और अल्लाह ताला इसकी मेहनत में बरकत भी अता फ़रमाए। इसलिए अगर आप बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखते हैं तो आने वाले दिन आपसे ज़्यादा तवज्जो, बेहतर मनसूबा बंदी और मुस्तकिल मिजाजी का तकाज़ा
تقاضا کرتے ہیں۔ اگر آپ سرمایہ کاری یا نجی ملازمت سے وابستہ ہیں تو ممکن ہے آپ کو پہلے سے زیادہ ذمہ داریاں سونپی جائیں۔ ابتدا میں یہ اضافی ذمہ داری بوجھ محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ صبر، دیانتداری اور محنت کے ساتھ اپنا کام انجام دیں گے تو یہی ذمہ داریاں مستقبل میں آپ کی پہچان بن سکتی ہیں۔ اپنے سینئر سے گفتگو کرتے وقت نرم لہجہ اختیار کریں اور ساتھیوں کے ساتھ تعاون کا رویہ اپنائیں، کیونکہ اچھا اخلاق اکثر وہ دروازے کھول دیتا ہے جو صرف قابلیت سے نہیں کھلتے۔ جو افراد کاروبار کر رہے ہیں ان کے لیے بھی یہ وقت منصوبہ بندی کا ہے۔ اگر آپ کسی نئے منصوبے پر کام کر رہے ہیں تو پہلے تمام پہلوؤں کا جائزہ لیں۔ جلد بازی میں سرمایہ لگانے یا صرف دوسروں کی باتوں پر اعتماد کرنے کی بجائے تحقیق کریں، حساب کتاب واضح رکھیں اور ہر بڑے فیصلے سے پہلے اہل رائے سے لوگوں سے مشورہ کریں۔ کبھی کبھی ایک درست مشورہ انسان کو بڑے نقصان سے بچا لیتا ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے ترقی، تنخواہ میں اضافے یا نئی ملازمت کے منتظر ہیں تو مایوس نہ ہوں۔ اس دوران اپنی مہارتوں میں اضافہ کریں، نئی چیزیں سیکھیں، اپنے تجربے کو بہتر بنائیں اور اپنے کام کے معیار پر خصوصی توجہ دیں۔ جب انسان خود کو بہتر بنا لیتا ہے تو بہتر مواقع بھی آہستہ آہستہ اس کی طرف آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ طلباء کے لیے بھی یہ دن اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی امتحان، انٹری ٹیسٹ یا مقابلے کی تیاری کر رہے ہیں تو سستی کو اپنے قریب ہی نہ آنے دیں۔ روزانہ ایک مقررہ وقت کے مطابق پڑھائی کریں، اپنے اساتذہ سے رہنمائی لیتے رہیں اور وقت کی قدر کریں۔ آج کی محنت آنے والے برسوں کی کامیابی کی بنیاد بن سکتی ہے۔ اس عرصے میں کوشش کریں کہ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھا جائے۔ اگر آمدنی بہتر ہو بھی جائے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر خواہش کو فوراً پورا کر دیا جائے۔ دانشمندانہ فیصلہ وہی ہے جو اپنی ضروریات اور خواہشات میں فرق سمجھا جائے۔ اگر ممکن ہو تو کچھ رقم بچت کے لیے ضرور الگ رکھیں تاکہ مستقبل میں کسی ہنگامی ضرورت کے وقت پریشانی نہ ہو۔ آنے والے دن آپ کو یہ سمجھنے میں مدد دے سکتے ہیں کہ کون لوگ واقعی آپ کے خیر خواہ چاہتے ہیں اور کون صرف اپنے مفاد کے لیے آپ کے قریب ہیں۔ ہر مسکراتا ہوا چہرہ مخلص نہیں ہوتا، اس لیے لوگوں کو وقت دیں، ان کے کردار کو دیکھیں اور جلدی میں کسی پر مکمل اعتماد نہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ آپ خود بھی اچھے دوست اور اچھے رشتہ دار بنیں۔ اگر کسی عزیز کو آپ کی مدد کی ضرورت ہو تو اپنی استطاعت کے مطابق اس کا ساتھ دیں۔ رشتہ داری صرف خوشیوں میں شرکت کا نام نہیں بلکہ مشکل وقت میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونے کا نام بھی ہے۔ اگر آپ شادی شدہ ہیں تو کام کی مصروفیات کو اپنے گھر پر حاوی نہ ہونے دیں۔ کوشش کریں کہ روزانہ کچھ وقت اپنے شریک حیات اور بچوں کے ساتھ ضرور گزاریں، ان کی باتیں سنیں، ان کے مسائل کو سمجھیں اور محبت بھرے انداز میں گفتگو کریں۔ اکثر گھریلو مسائل کی وجہ سے بڑی غلطیاں نہیں ہوتی بلکہ ایک دوسرے کو وقت دینا نہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کے درمیان کسی بات پر اختلاف چل رہا ہے تو انا کو ایک طرف رکھ کر صلح کی کوشش کریں۔ محبت، برداشت اور احترام ہر مضبوط رشتے کی بنیاد ہیں، اور جب گھر کا ماحول پرسکون ہوتا ہے تو انسان زندگی کے دوسرے میدانوں میں بھی زیادہ اعتماد کے ساتھ آگے بڑھتا ہے۔ اسی طرح والدین، بہن بھائیوں اور دیگر رشتہ داروں کے ساتھ بھی تعلقات مضبوط رکھیں۔ ایک فون کال، ایک ملاقات یا خیریت دریافت کرنے کا مختصر سا پیغام بھی دلوں میں محبت پیدا کر دیتا ہے۔ صلہ رحمی نہ صرف معاشرتی حسن ہے بلکہ برکت کا ذریعہ بھی ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، آج کی ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ زندگی میں آنے والی ہر تبدیلی ہمیں اپنے فیصلوں پر غور کرنے، اپنے کردار کو بہتر بنانے اور اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کرنے کا موقع دیتی ہے۔ اگر آپ اپنے گھر والوں کے ساتھ محبت، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک، اپنے شریک حیات کے ساتھ احترام اور اپنے کام میں دیانتداری اختیار کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بھی خیر و برکت کے دروازے کھلیں گے۔ یاد رکھیں کہ اصل کامیابی صرف دنیا کی دولت، عہدے یا شہرت نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا، دل کا سکون اور حلال اور پاکیزہ زندگی ہے۔ اپنی 5 وقت کی نمازوں کی پابندی کریں، قرآن مجید کی تلاوت کو اپنے معمول کا حصہ بنائیں، والدین کی خدمت کریں، صلہ رحمی اختیار کریں، ضرورت مندوں کی مدد کریں اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے خیر اور آسانی کی دعا مانگتے رہیں۔ انسان کی محنت ضرور رنگ لاتی ہے لیکن کامیابی صرف اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملتی ہے۔ آئیے آخر میں اللہ تعالیٰ کے حضور سب مل کر دعا مانگتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور فرما، ہمارے گھروں میں محبت، سکون اور برکت عطا فرما، ہمارے والدین پر اپنی بے شمار رحمتیں نازل فرما، جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، اور جو حیات ہیں انہیں صحت، سلامتی اور لمبی عمر عطا فرما۔ یا اللہ پاک، ہماری رزق میں حلال برکت عطا فرما، ہمارے کاروبار، ملازمت، تعلیم اور ہر نیک کوشش میں آسانیاں پیدا فرما۔
ہمیں ہر شر، ہر آزمائش اور ہر برے فیصلے سے محفوظ فرما، ہمیں صبر، شکر، توکل اور استقامت نصیب فرما اور ہمیشہ اپنے رضا والے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔